فنل ایریا جس کو کہتے ہیں، جو جہاز کی لینڈنگ وغیرہ ہوتی ہے، وہ ایریا جو ہے پورا مکمل اس ٹاور سے کور ہے. بڈبیر پولیس اسٹیشن کے جورسڈکشن میں جو ہے نا وہ 3 ٹاورز بنے ہیں. سول ایویشن والے ہمیں ایک شیڈول اپنا جو ہے اسکیجول ہوتا ہے وہ ہمیں بھجواتے ہیں، تو اس میں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کون سا جہاز کس ٹائم جو ہے نا وہ آئے گا یا واپس جو ہے نا وہ جائے گا. تو اس حساب سے ہماری سیکیورٹی ڈپلائمنٹ ہوتی ہے. ایک تو ٹاور سے علاقے کی سرویلنس ہوتی ہے مکمل، اور دوسری ہماری فوٹ پیٹرولنگ اور موبائل پیٹرولنگ ہوتی ہے جس سے مکمل جو ہے نا وہ ایریا کور ہے. یہ ہمارے پاس جو ہے نا یہ ہیوی گنز ہے، یہ ہے راکٹ لانچر جو ہے، آپ اس ہائٹ کو دیکھ سکتے ہیں، اگر اس سے کوئی ضرورت پڑتی ہے تو بالکل اس ٹائم پہ جو ہے نا اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے. آگے یہ ہمارا ایک سنتری پوش کہتے ہیں، اور پولیس کا ایک مورچہ سا بنا ہوا ہے، یہاں سے اس میں نائٹ ویژن لگی ہوئی ہے، آپ پاس گن کو دیکھ لیں، یہ ڈریگن آف ہے. یہ جو ہے نا بالکل 6-7 کلو میٹر تک بالکل ایکوریٹ اس کی پوزیشن ہوتی ہے. تو ان جن جن چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے وہ سب یہاں پہ بالکل مکمل پرووائڈ ہے. بڑا بیر یہ کافی سینسیٹیو علاقہ تھا، پہلے طالبانائزیشن کے ٹائم ٹیررزم کا دور تھا، اس ٹائم میں کافی یہ سینسیٹیو تھا. ابھی شکر ہے اللہ کا بالکل کنٹرول ہے علاقہ، اس میں ہماری سرویلنس بالکل ٹھیک ٹھاک 24 آورز رہتی ہے، کیونکہ اگر اس میں تھوڑی بھی ہماری کوتاہی آتی ہے تو پھر یہ ایک بڑا ایشو ہمارے لیے بن جائے گا. نائٹ فلائٹس ابھی پلان ہے کہ وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے، کیونکہ علاقے پہ کوئی اس طرح کوئی مسئلہ نہیں ہے، حالات کنٹرول ہے، سب کچھ نارمل ٹھیک ٹھاک جا رہا ہے جسٹ ایز یوزول، تو کوئی ایشو نہیں ہے. تو انشاءاللہ یہ دوبارہ جلدی وہ بحال کر رہے ہیں.